بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں یاسر عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل چک نمبر 187, یوٹیوب چینل بکھر ٹیک اور اس کے ساتھ ساتھ یوٹیوب چینل نیازی نیٹ ورک. ناظرین, یہ ویڈیو آپ کو ان تینوں چینلز میں سے دو چینلز پر ضرور ملے گی. اور آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم جس ٹاپک کو سلیکٹ کر رہے ہیں, جس ٹاپک پر ویڈیو بنا رہے ہیں, وہ بہت ہی اچھا اور زبردست ٹاپک ہے. وہ ہے آپ کی تصویر کو, مطلب ایک خوبصورت ترین تصویر بنا دینا. اور اس میں ایک اپلیکیشن کا آپ کو ذکر کریں گے, ایک کیمرے کے بارے میں بتائیں گے, جہاں پر ایڈیٹنگ کر کے آپ اتنی خوبصورت امیجز بنا سکتے ہیں جیسے کہ آپ نے پہلے دیکھی بھی ایسی ایڈیٹنگ ابھی تک نہیں دیکھی ہوں گی. تو چلیے ویڈیو کو شروع کر لیتا ہوں بغیر ٹائم ضائع کیے. تو آپ نے پلے سٹور سے ایک اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے, b612 اپلیکیشن کا نام ہے. یہ والا آئیکن ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس اپلیکیشن کو آپ نے b612 پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. تو یہ ایک سمپل کیمرے کی طرح کیمرہ بھی ہے. اب میں نے اسے اوپن کر لیا تو نائٹ کا ٹائم ہے, اس لیے یہ بلیک آ رہا ہے. اس کا بہت ہی اچھا, باقی کیمروں کی نسبت اس کا رزلٹ بہت ہی زبردست ہے. یہاں پر آنے کے بعد آپ نے اپنی امیجز کھول لینی ہیں. اور یہاں پر میں ایک اپنی تصویر سلیکٹ کرتا ہوں. فار ایگزامپل, میں اس تصویر کو سلیکٹ کر چکا ہوں. اب اس تصویر کی آپ ابتدائی شکل بھی دیکھ لیں. اب اس کے بعد ہم چینجنگ کرنے کے بعد اس کی شکل بھی آپ کو دکھاتے ہیں. سب سے پہلے جو کہ آج کی اس ویڈیو کا ٹاپک ہے, وہ ہے بیوٹی کو ہم نے بیوٹی کے علاوہ حوالے سے ساری ایڈیٹنگ سیکھنی ہے. سب سے پہلے جو مجھے بیسٹ لگا اس کی برائٹنس پر, برائٹن یہاں پر آنے کے بعد جو کام کرنا ہے آپ نے, بس سارا کام وہی ہی ہے. تھوڑا ویٹ. جی, اس کے بعد آپ نے یہ اسے ڈریگ کر کے زیادہ جتنا اچھا خوبصورت آپ کو نظر آئے جائے, میں اسے 100% پر ٹک کر دیتا ہوں. اب والی پکچر بھی آپ دیکھ لیں. یہ تھا جو مین پروسیس, اور اس کے علاوہ مختلف ایڈیٹنگ فیز کے حوالے سے بھی ہو جاتی ہیں جو ون بائی ون میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ری شیپ, یہاں پر آپ اپنے ماؤتھ کی شیپ چینج کر سکتے ہیں, جیسے کہ فرسٹ, ٹھیک ہے, یہ چینجنگ ہوتی ہے. اس کے بعد سیکنڈ, لینتھ چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور آپشن ہے, یہ دیکھ لیں, پھر یہ دیکھیں. سب ہی کو میں ایڈیٹنگ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. فرسٹ پکچر اور لاسٹ پکچر, اس کی مطلب آپ کو جو سیٹ صحیح لگ رہا ہو تو آپ نے وہی سیٹنگ کر لینی ہے. اب یہ والی شکل جو مطلب ایک سے ایک خوبصورت شکل بھی کر سکتے ہیں اور آپ کی صورت کو خراب بھی کر سکتے ہیں, جیسے کہ اب اس کا ہم نوز ناک کو بڑھاتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کے لینتھ, ناک کی لینتھ بڑھا دی. ہونٹوں پر آ جاتے ہیں, ہونٹوں کے ساتھ شگل میلہ لگاتے ہیں. اس کے بعد ہونٹوں کو اوپر کر لیتے ہیں, ہونٹوں کے درمیان میں وہ والی, اب ہونٹ بڑے کر دیے ہم نے. اس کے بعد ایک اور ایڈیٹنگ رہ گئی ہے, یہ دیکھیں. تو یہ تھی فیس. اس کے بعد میں ٹک کر دیتا ہوں. اس کے بعد جو مختلف آپشن ہیں ان کے بارے میں مزید نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا, ہم ڈسکس کریں گے مکمل b64 کی ایڈیٹنگ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.